अस्सलाम वालेकुम। खालिद मुस्तफ़ा का सलाम और आदाब कबूल कीजिए। मैं अपने प्रोग्राम नाज़रा के साथ कनाडा से हाज़िर खिदमत हूँ। काफ़ी दिनों बाद हाज़िर हुआ हूँ। उसकी वजह यह है कि एक तो ये मसला था कि भाई मेरा जो प्रोग्राम है उसका नाम है नाज़रा, और भी चैनल है, लेकिन नाज़रा जो है वो है पॉलिटिक्स पे, तो हालात हाज़रा पे है, बल्कि हालात हाज़रा जो करंट अफेयर्स होते हैं उन पर। तो मेरे एक दोस्त ने फ़ोन करके कहा कि खालिद भाई आप उस प्रोग्राम को होल्ड पे ना लगाएं, और वो बड़ा अच्छा प्रोग्राम जा रहा था, आप उस पर तबसरा करें। मैंने कहा यार मैं क्या तबसरा करूं, आप देख रहे हैं ना किस तरीके से लड़ाई हो रही है, जानवर लड़ते हैं ना सड़कों पर खाने के लिए, उससे भी बदतर हालात हैं। अब वो हालात नहीं है कि खाने के लिए लड़ें, अब वो है कि दूसरे से खाना खींचना, छीनना। तो ये जो स्टेज आती है ना वो उन कौमों पे आती है जो ये लास्ट फेज़ है। इसके बाद अज़तनु का जो अजाब है ना वो लाजमी होता है। मैं डरा नहीं रहा हूँ, लेकिन हकीकत से आगाह कर रहा हूँ, क्योंकि आज मैंने खबर पढ़ी कि एक बच्ची, जिंदा बच्ची को दफन कर दिया एक आदमी ने सिंध के अंदर, कि उसके पास पैसे नहीं थे उसको दवाओं के लिए। अब इनको तो डूब मारना चाहिए हुक्मरानों को, लेकिन वो अपने शराब से उनको फुर्सत नहीं है, कोई किसी को परवाह ही नहीं है, मारे तुम्हारे। तो बात अधूरी इस तरफ दूसरी तरफ चली जाएगी। तो मैं सिर्फ बताना चाह रहा था कि भुट्टो साहब का, दूसरी बेगम भुट्टो हमारे घर पे भी आई, तो बुरखा पहन के आई उन्हीं दिनों। तो हमारी अम्मी से कह रही थी, डॉक्टर अशरफ अब्बासी लेके आई थी कि मिसेस फ़ाइक इनको वोट दीजिएगा। उन्होंने कहा हाँ हम वोट देंगे। तो कहने का मकसद ये था कि अब देखिए आप, मैं थोड़ी सी तारीख में पीछे ले जाता हूँ। हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम को क्रूसिफाइड कर दिया गया था। क्रूसिफाइड वो होता है कि कीलें जिस्म के अंदर ठोक दी जाए, हालांकि उनका कोई कसूर नहीं था, उनका भी वही थी चीज़ कि गरीब आवाम को रिलीफ दिलवाना। भुट्टो साहब ने भी कुछ इसी किस्म का काम किया था। उनके अंदर जो था ना बड़े प्रोग्राम्स थे उनके, और उस वक्त मुझे अच्छी तरह याद है रोटी का प्लांट लगाया था, और रोटी बड़ी अच्छी रोटी होती थी, बहुत सस्ती रोटी होती थी। तो लाजमी बात है कि उनके जो नीचे आदमी होते हैं वो सारे तो अच्छे नहीं होते, वो तो एक वक्त चाहिए जब वक्त के बाद वो चीज़ बनती है। बहरहाल वो तो फिर मैं दूरी रह जाएगी, इस तरफ बात चली जाएगी। लेकिन मेरा कहने का मकसद ये है कि हज़रत रोमन एम्पायर को पसंद नहीं आया, क्योंकि जो अमीर होते हैं ना वो पैसा अपने पास रखना चाहते हैं। ये जंग सिंधी महाजिर पंजाबी की जंग नहीं है, ये अमीर और गरीब की जंग है एक्चुअली। भुट्टो साहब लेके तो चले थे, लेकिन पाया तकमील तक नहीं पहुंच सकते, क्योंकि शैतान आ जाता है बीच के अंदर। हज़रत इमाम हुसैन को शहीद कर दिया, जबकि वो प्यारे नबी के नवासे थे, और 60 साल तक वो बचाई है अंधेर नगरी लोगों ने। इस्लाम का कोई नाम लेने वाला नहीं था। उसी वक्त हदीसें उल्टी सीधी हो गई ना। बात ये कि उस पर भी तहकीक की ज़रूरत है कि भाई सही चीज़ बताओ मुसलमानों को। खाम खा के अंदर उल्टी सीधी मौलवी जो है ना अपने पैसे बनाने के चक्कर के अंदर उल्टी सीधी बातें करते हैं, जिससे अवाम जो है ना, बेचारे मासूम लोग जो है ना वो गुमराह हो जाते हैं। नौजवान बच्चे पढ़े जेलों के अंदर, उनको कोई पूछने वाला ही नहीं है, उनके पास तो पैसे भी नहीं वकीलों के, पढ़े हैं। तो कहने का मकसद ये था कि उस वक्त में जो था ना नौजवान था, तो ये बड़े बड़े लीडर जो थे, माओ तंग हुआ, या कैनेडी जो था वो था, डेगाल था, ये बड़े मेरे लीडर थे। मैं एम्बेसीज का मेंबर था, चाइनीज़ एम्बेसी का, रेडियो जर्मनी का, रेडियो जापान का, और तेहरान रेडियो का। तो वहाँ से लिटरेचर आता था रोज़ाना, मेरे पास भरमार हो जाती थी। हालांकि हमारे माँ बाप बेचारे गरीब थे, लेकिन मुझे पैसे दे देते थे कि यार चलो लेटर लिखो। उस वक्त तो इंटरनेट था भी नहीं ना, तो बहरहाल वो शौक़ की बात होती है। तो मेरा सिर्फ कहने का मकसद ये है कि ये तो है कि जब कोई उठ खड़ा होगा आवाम की खातिर, मजलूमों के लिए, उसका अंजाम बुरा ही होगा। वो तो अल्लाह ज़ाहिर है मदद करता है, लेकिन बहरहाल अल्लाह का सबसे बड़ी बात ये है कि वो नेचर को चेंज नहीं कर सकता। नेचर के जो रूल्स हैं ना वो रुथलेस हैं, यानी मतलब बेरहम है। कोई मर रहा है तो मरता रहे, वो नहीं बचाएगा, वो नहीं बचाएगा, बचा सकता है। वो इसलिए नहीं बचाएगा कि इंटरफेरेंस नहीं कर सकता, वो अपने रूल को चेंज नहीं कर सकता, क्योंकि वो तो फिर बाइस्ड हो जाएगा। अगर नेचर बाइस्ड हो जाए ना, वो नेचर चल ही नहीं सकती। अगर मिसाल के तौर मुसलमान अपने आप में जोम में है ना कि हम जन्नत में जाएंगे, वो गलत है बिल्कुल। इसलिए कि वो कैसे वो कर देगा कि वो क्रिश्चियंस को और यहूदियों को और हिंदुओं को क्यों नहीं जन्नत भेजेगा, हर एक को भेजेगा। जो अच्छे काम करेंगे उसको जन्नत, जो बुरे काम करेंगे उनको दोज़ख। बात हो रही थी इमाम हुसैन की।
اس کے بعد حجاج بن یوسف کا میں تھوڑا تذکرہ کر دوں. جو حجاج بن یوسف تھے سب لوگ کہتے ہیں یار بڑا اچھا تھا. 8 حج کیے تھے حجاج نے. حجاج کو کہتے اسے کہنا 8 حج کو. لیکن اپنے حرم کے اندر برہنہ لڑکیاں رکھتا تھا. اور جو وہاں سے سیدانیاں جو تھیں نا, سید جو اور لڑکیاں تھیں بھاگ کے ادھر ادھر آ گئی تھیں, ملکوں میں نکل گئی تھیں. تو 7 بہنوں کا مزار بھی آپ کو پتہ لاہور کے اندر ہے. 7 سیدزادیوں کا مزار کہتے ہیں اسے. تو وہ بیچاری وہی تھی, وہی مر گئی بیچاری پناہ لے کے. اسی طریقے سے لوگ کہتے ہیں راجہ داہر بہت برا تھا, محمد بن قاسم اچھا تھا, لیکن محمد بن قاسم جو تھا نا وہ دوسرے مشن پہ آیا تھا. راجہ داہر نے ایکچولی کچھ پناہ دے دی تھی ان لوگوں کو جو بیچارے سیدزادے تھے نا, سیدزادیاں. یہ اس کو پتہ چل گیا تو اس نے اپنے داماد کو بھیجا, اور کسی کو اس لیے نہیں بھیجا کہ وہ پھر نمبر 2 کام کر جاتا. تو اس نے کہا اپنے داماد کو بھیجتا ہوں کہ وہ کر کے لائے گا, ان کو پکڑ کر ان کو قتل کر دیں گے. لیکن وہ اپنی اس کی جو بہن تھی اس سے وہ شادی کر لی اس نے. اس کو پتہ چل گیا جو سسر کو, اس نے بلا لیا واپس, اس کو قتل کر دیا محمد بن قاسم کو, اور اس لڑکی بھی ماری گئی. میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ مسلمانوں کے اندر جتنی غداری اور جتنی سازشیں ہیں نا, اتنی کسی کے اندر بھی نہیں ہیں. آپ یہ سازشیں ختم کر دیں, اور اگر کوئی کام کرنا چاہ رہا ہے تو اس کو کام کرنے دیں. ابھی اس وقت جو ہے نا, اس پائے کا لیڈر آپ نے کھو تو دیا, لیکن یہ ہے کہ اس کو ملنا جو ہے نا بہت مشکل ہے. ابھی میں آپ کو بتاؤں کہ دیکھیے اس کا نام تو ہمیشہ کے لیے زندہ ہو گیا, مرنا تو ہر ایک کو ہی ہے. پھانسیاں بہتوں کو ہوتی ہیں, ٹرکی کے ایک صدر کو ہوئی تھی, اور مصر کے جو تھے مرسی جو تھے ان کو بھی عمر قید ہوئی تھی, اور جیل میں بھی مرے بیچارے, الیکٹریکل انجینئر تھے. کہنے کا مقصد یہ دنیا ہے بھائی. تو اب میں بتا رہا تھا کہ اللہ تعالیٰ کرے کہ ہمارے لوگ سدھر جائیں اور تھوڑا سا احساس کریں. وہ اب جتنے, اب بھٹو تو دوبارہ نہیں آ سکتا. اب ایک چھوٹا سا اس کا گملہ ہے, چھوٹا سا گملہ, اس کی جو ہوتی ہے اس گملے کو سامنے لے کے تو آ رہی ہے آہستہ آہستہ, لیکن آپ لوگوں کو پتہ نہیں ہے کہ وہ ظاہر اتنے بڑے بڑے طوفان ہیں اس کے اندر, اور اس کے اندر کس طریقے سے وہ سروائیو کرے گی. اکیلی بچی, نہ ماں نہ باپ نہ بہن نہ بھائی, اکیلی ہے, ایک بھائی ہے بس بیچارہ. تو میرا کہنے کا مقصد یہ ہے کہ یہ جتنے بھی ہیں نا سیاستدان, تو یہ صرف اسلام کا سہارا لیتے ہیں, غلط سہارا. سب سے پہلے جو ہیومینٹی ہوتی ہے, اور اس کے بعد پھر مذہب آتا ہے. آپ کے اندر اگر کسی کے اندر ہیومینٹی نہیں ہے نا, انسانیت نہیں ہے. ابھی میں ان کا پروگرام دیکھ رہا تھا, ایک ساحل ادیم ہے کوئی, ان کا کسی آدمی نے سوال کیا, وہ بجائے اس کے کہ جواب سیریسلی جواب دیتے, دانت نکالنے لگے, ناک میں انگلی دینے لگے. مطلب یہ لیڈر ہیں. میں نے ان کو لیٹر لکھا, انہوں نے جواب نہیں دیا. اور اسی طریقے سے جیسے وہ ہیں محمد علی جو مرزا صاحب ہیں انجینئر, ان کو کوئی دفعہ میں نے بات بھی کی, لیکن وہ بات کرنے کے تیار نہیں کہ انگلش بولنا پڑ جائے گا, ٹیکسٹ میں بات کریں ان سے. حسن نثار صاحب کو میں نے کانٹیکٹ کیا, وہ بھی نہیں بولتے, نہیں یار انگلش بولنی پڑ جائے گی. یہ لوگ اور جتنے صحافی ہیں نا آپ کے, وہ بلیک میلرس ہیں. میں سب کو نہیں کہہ رہا, میں معذرت کے ساتھ کہتا ہوں, 1-2% ہوں گے اچھے, لیکن زیادہ تر لفافہ صحافی ہیں. اور وکیلوں سے تو اللہ ہی بچائے, کیونکہ طلاق کے مقدمے کے اندر صرف کس کو فائدہ ہوتا ہے, وکیلوں کو. آخر کے اندر دونوں وکیل جو اپوننٹ کے بھی اور وہ والے بھی, دونوں مل کے چلے جاتے ہیں کہ چل یار سانو پائے کھلا, اور نقصان بیچارہ میاں بیوی کا ہو جاتا ہے. تو میرا کہنا بس معاشرے کی درستگی کے لیے ایک بڑا لمبا پلان بنانا پڑے گا, بہت لمبا پلان بنانا پڑے گا. اللہ تعالی ہم سب کو برے کاموں سے بھی بچائے, اور سب سے بڑی بات یہ کہ اس نفرت سے آپ بچنے کی کوشش کریں جو کہ قومیتوں میں ہوتی ہے. ایکچولی یہ لڑائی جو ہے نا, یہ امیر اور غریب کی لڑائی ہے, یہ اس کی نہیں, قومیوں کی لڑائی نہیں ہوتی, یہ ہے امیر اور غریب کی. جب تک ہمارا غریب طبقہ, امیر تو نہیں میں کہہ سکتا, لیکن تھوڑا بہت تو پیسہ ان کے پاس بھی آنا چاہیے. کیسے ماؤ زیدونگ نے انقلاب لے کر آیا تھا کمیونزم پہ, اسی لیے اس نے کہا تھا نا, آپ رشیا میں انقلاب آیا تھا, ان کا بھی یہی تھا کہ یار ایک طبقہ جو ہے نا وہ سارے پیسے ہڑپ کر جاتا ہے. تو دنیا کے اندر یہی ہو رہا ہے. تو اگر ہمیں پاکستان کو بچانا ہے, ایک آزاد قوم, آزادی یہ نہیں ہوتی ہے کہ ایک چھوٹا سا علاقہ لے لیا اور آپ نے جھنڈا لگا دیا پاکستان کا, جی پاکستان. میں مانتا ہوں کہ چلو وہ حالات تھے
لیکن اس کے بعد تو کرنا چاہیے تھا نا محنت، لیکن محنت تو کوئی بھی نہیں کرتا۔ ہر ایک، میں تو حیران ہوتا ہوں کہ ہر آدمی جو ہے نا حرام کی طرف جاتا ہے، اور یہ میں بتا دوں آپ کو کہ حرام بچتا نہیں ہے۔ ابھی میں ذکر بھٹو صاحب کا ہی کر رہا تھا، اور بھٹو صاحب کے اوپر کوئی کرپشن کا الزام نہیں تھا، مزیدار بات یہ ہے، آخر کے اندر ان کو تکلیف تھی دانتوں کی، تو اس نے وقت جو وہ تھا ضیاء اللہ، اس نے اجازت نہیں دے رکھی تھی کہ کوئی ڈاکٹر جائے۔ اور آپ کو پتہ ہے کہ ایک یعنی کہ ہوا ہوتا بھائی، موت کی سزا کوئی معمولی بات تھوڑی ہوتی، وہ تو بڑے بڑوں کے وہ جگر وہ ہو جاتے ہیں، لیکن وہ پھر نیازی صاحب تھے شاید ان کے پارٹی کے، ان کو اجازت دے دی تھی۔ لیکن کہنے کا مقصد یہ لوگ بھول جاتے ہیں کہ یار ایک اوپر بھی تو چیز بیٹھی ہے نا، اگر یہاں انصاف نہیں دے سکے تو اوپر جا کے ڈنڈا تو تیار ہے بھائی، وہ گرم ہو رہا ہے۔ تو خدا کے واسطے اپنے ملک کو بچاؤ، اپنے لوگوں کو بچاؤ۔ بہت ہو چکا، کھا کے آخر کتنا لے کے جاؤ۔ بڑے لوگوں نے تو یہی کیا نا، آئی لینڈ لے رکھے ہیں بڑے بڑے دنیا کے اندر، جو آئی لینڈ خریدے ہوئے ہیں، بلکہ وہ تو اگر خدا نہ کرے کچھ ہوا پاکستان کو تو وہ اپنا پیسہ سارا ان کے باہر ہی ہے۔ تو لیکن میرا کہنا مقصد ہے کہ جب تک عوام کو شعور نہیں آئے گا، عوام اپنے اندر محسوس کرے گی کہ درد، تو وہ اس طرح ہی ہوتا رہے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کو بچائے برے کاموں سے، اور ہمیں اللہ سے وہ بھی دعا بھی کرنی چاہیے کہ اللہ تعالیٰ پاکستان کے حالات صحیح کرے۔ اپنا خیال رکھیے گا، اور اگر پروگرام پسند آ جائے تو میں اور بھی پروگرام وہ شخصیتوں پہ بناؤں گا، تو خیال رکھیے گا۔